أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله آل الله واللعنة الدائمة على أعدائهم وأعداء الله من يوم عداوتهم إلى يوم لقاء الله أما بعد فقال الإمام حسين بن علي عليه السلام يا أمة وأنا أعلم أني مقتول مذموم ظلما وعدوانا وقد شاء عز وجل أن يرى حرمي ورعتي مشردين وأطفالي مذبوحين معصورين مقيدين وهم يستغيثون فلا يجدون ناصرا درود پڑھیے محمد وآل محمد کربلا آگاہانہ اختیاری راستہ موضوع گفتگو ہے سید الشہداء علیہ السلام کے اس نورانی کلام کی روشنی میں جو آپ نے ام المؤمنین حضرت ام سلمہ سلام اللہ تعالیٰ علیہا کے ساتھ ملاقات میں مدینے سے رخصت ہوتے ہوئے بیان فرمایا کہ اے اماں جان، میں جانتا ہوں کہ اس سفر میں میں قتل ہو جاؤں گا ظلم و جور کے ساتھ، میرے حرم اور بیویاں اسیر ہو جائیں گی، میرے بچے ذبح کر دیے جائیں گے، اسیر بنا لیے جائیں گے، وہ مدد کے لیے سب کو پکاریں گے لیکن کوئی بھی ان کا ناصر اور مددگار نہیں ہوگا۔ اس جملے میں امام علیہ السلام نے صاف اور واضح طور پر انجام اس سفر کے متعلق اپنے علم و آگہی کو ذکر فرمایا کہ میں آگاہانہ جا رہا ہوں اور اختیاراً بھی جا رہا ہوں۔ چونکہ جو صورتحال بن چکی تھی اس وقت، یعنی یزید برسر اقتدار آ گیا اور اس نے آ کر جو نظام نافذ کرنا چاہا اور جس چیز کی بنیاد اکھاڑ رہا تھا، یعنی اسلام کی، دین کی، رسول اللہ کی ساری زحمت کو ضائع کر رہا تھا، یہاں پر سید الشہداء علیہ السلام نے فرمایا کہ میں جانتا ہوں انجام کیا ہوگا لیکن جانا لازم و واجب ہے اور ضروری ہے، اور اسی انداز سے جانا ضروری ہے جس انداز سے حضرت نے سفر کیا، یعنی بغیر انصار کے، بغیر بڑی فوج کے، خواتین کے ساتھ اور بچوں کے ساتھ جانا ضروری ہے۔ اور یہ مطلب مدینے سے لے کر کربلا تک بار بار دہرایا، دشمن کو بھی بتایا، اپنوں کو بھی بتایا کہ اس معرکے کا انجام کیا ہوگا۔ ان جملہ موارد میں سے جہاں پر سید الشہداء علیہ السلام نے اپنی آگہی کا ذکر کیا کہ میں آگاہ ہوں، آشنا ہوں اپنے انجام سے، مکہ میں جب حضرت تشریف لے گئے وہاں پر بھی بعض اہم شخصیات اور بعض عام لوگوں کے ساتھ ملاقات کے دوران اس کو تکرار فرمایا
چونکہ امام علیہ السلام قرآنی اصول کے مطابق کہ من ہلاکا جو بھی ہلاک ہو مرے وہ آگہی کے ساتھ بینے کے ساتھ مرے اور جو بھی زندہ رہے وہ دلیل و بینے کے ساتھ زندہ رہے، جہالت میں، غفلت میں، دھوکے میں آ کر اس انجام تک نہ پہنچائے۔ حالات کتنی ہی سخت کیوں نہ ہوں، کٹھن کیوں نہ ہوں، حق نہیں پہنچتا کہ کسی کو ورغلا کے، دھوکہ دے کے ہم درست اقدام کی طرف لائیں۔ اگرچہ بعض یہی گمان کرتے ہیں کہ اگر مقصد صاف ہے، مقصد اچھا ہے، مقدس ہے، تو اس مقدس ہدف کے لیے حرج نہیں ہے ہم ہر وسیلے سے استفادہ کریں، یعنی لوگوں کو ناآگاہ رکھ کر اور اندھیرے میں رکھ کر ان لوگوں سے اچھا کام کروا لیں کہ بعد میں جب خود انہی لوگوں کو پتہ چلے گا کہ ہم سے لا علمی کے عالم میں اچھا کام کروا لیا گیا، وہ خود بھی راضی ہو جائیں گے، خوش ہوں گے، دعائے خیر دیں گے۔ جیسا کہ ہوتا ہے بعض مذہبی اور دینی کاموں میں اس چیز سے استفادہ کیا جاتا ہے۔ کئی دفعہ سوال بھی کیا بعض مومنین نے کہ ہمیں اپنے اداروں میں یا محکموں میں یا جن شعبوں میں ہم کام کر رہے ہیں، مشغول ہیں، ہماری کوئی پوسٹ ہے، منصب ہے، وہاں پر بڑی مقدار میں رشوت ملتی ہے، ناجائز پیسہ، چونکہ کلچر ہے پاکستان کا کہ اپنے جائز کام بھی پیسہ دے کر انجام دلوائیں، اپنے حقوق وہ بھی پیسہ دے کر آپ حاصل کریں۔ ملک ایسا بن گیا ہے کہ آپ جب تک فالتو پیسہ، ناجائز پیسہ استعمال نہیں کریں گے اپنے حقوق بھی نہیں لے سکتے۔ مومنین یہ سوچتے ہیں کہ ہم اپنی ذات پر یہ پیسہ خرچ نہ کریں جو پیسہ لیتے ہیں دوسروں سے، لیکن اسے ہم اپنے دینی مذہبی کاموں میں کام میں لا سکتے ہیں، کہیں مسجد بنا دیں، کہیں امام بارگاہ بنا دیں، کہیں لائبریری بنا دیں، کہیں مدرسہ بنا دیں، کہیں اسے کوئی اور کار خیر انجام دے دیں، اس پیسے سے کوئی حرج نہیں ہے۔ یہ پیسہ لینا حرام ہے، جائز نہیں ہے اداروں میں، محکموں میں اپنے جائز کام کے لیے جو پیسہ مانگے، کوئی افسر مانگے یا محکمہ مانگے یا اس محکمے کا کوئی کلرک مانگے، اس کے لیے یہ پیسہ لینا حرام ہے، جائز نہیں ہے۔ دینے والے کے لیے، اگر دینے والا یہ پیسہ جو دے رہا ہے اس سے قانون نہیں ٹوٹ رہا، ملکی قانون، شرعی قانون، اور کسی کا حق بھی ضائع نہیں ہو رہا، اس صورت میں دینے والے کے لیے حرام نہیں ہے، جائز ہے اس کے لیے، کیونکہ اپنا ذاتی پیسہ ہے اور اپنا کام نکلوانے کے لیے دے رہا ہے، اور اس کے ذریعے سے کسی کے قانون بھی نہیں ٹوٹ رہا، غیر قانونی کام بھی نہیں کروا رہا، غیر شرعی کام بھی نہیں کروا رہا، اور کسی اور کا حق بھی ضائع نہیں کروا رہا۔ مثلا اگر کسی جگہ بھرتی ہو رہی ہے، ملازمت مل رہی ہے، تین چار آدمی یا دس آدمی انٹرویو دے چکے ہیں، اور یہ جائے وہاں جا کر پیسہ دے کہ مجھے سلیکٹ کر لیں، اب یہ حرام ہے، یہ نہیں دے سکتے پیسہ۔ یا پیسہ دے کوئی قانونی، ملکی قانون کے لحاظ سے کام غلط ہے، جائز نہیں ہے، قانون اجازت نہیں دیتا، پیسہ دے کر اس متعلقہ آدمی سے یہ کام نکلوا لیں، یہ حرام ہے۔ یا شرعی کسی حکم کے خلاف کوئی اقدام کرنا چاہے، پیسہ دے کر کروا لیں، حرام ہے۔ لیکن بعض ایسے کام ہوتے ہیں، آپ کی ایک فائل ہے پھنسی ہوئی ہے، آپ پاسپورٹ بنانا چاہتے ہیں، شناختی کارڈ بنانا چاہتے ہیں، اور متعلقہ کلرک نہیں دے رہا آپ کو، جب تک اس کو آپ دو چار روپے نہیں دیں گے، دو چار روپے تو محاورہ ہے،
دو چار کے ساتھ دو چار زیرو لگا لیں آپ, جب تک نہیں دیں گے اسے نہیں کرتا آپ کا کام. آپ دے دیتے ہیں یہ پیسہ, اپنا کام نکلوا لیتے ہیں. جس نے دیا ہے پیسہ اس کے لیے حرام نہیں ہے یہ پیسہ, لیکن لینے والے کے لیے حرام ہے یہ پیسہ. اور اگر عدالتوں میں جا کر یہ کام کر رہے ہیں, وہ رشوت جو دینے اور لینے والے دونوں کے لیے حرام ہے, وہ عدالتوں کی رشوت ہے. جس پیسے کے ذریعے سے فیصلہ جج کا چینج کروایا جائے, وکیل کو پیسہ دیا جائے یا جج کو پیسہ دیا جائے اور فیصلے پر اثر انداز ہوا جائے, یہ رشوت دینے والے کے لیے بھی حرام ہے اور لینے والے کے لیے بھی حرام ہے. لیکن جو عام رائج رشوت ہے اداروں میں جو چلتی ہے, وہ لینے والے کے لیے بالکل جائز نہیں ہے, کوئی گنجائش نہیں ہے. اس پیسے کو لے کر آپ دینی کاموں میں, فلاحی کاموں میں, رفاہی کاموں میں استعمال نہیں کر سکتے. اگر یہ پیسہ لے کر کسی نے مسجد میں لگا دیا, ضامن ہے اس پیسے کا, مسجد بھی خراب کی چونکہ حرام کے پیسے سے مسجد بنائی ہے, حرام کے پیسے سے امام بارگاہ بنوائی ہے, حرام کے پیسے سے دینی مذہبی کام کیا ہے, حرام ہے اس کے لیے پیسہ. اس کو دینی زبان میں, قرآن کی زبان میں کہتے ہیں عقل مال بالباطل, ناجائز طریقوں سے دوسروں کا مال اینٹنا اور کھانا. اگرچہ ہمارے یہاں اس کا نام رشوت ہے, لیکن اس کا دینی نام, قرآنی نام ہے عقل مال بالباطل, یعنی غلط طریقے سے کسی کا مال لے کے کھا جانا. اس پیسے سے مقدس کام نہیں کر سکتے. اگر اول تو لینا ہی حرام ہے آپ کے لیے, کوئی بھی لینے والا ہو, مومن خصوصاً, حرام ہے اس کے لیے, نہ لے یہ پیسہ. اگر برفرض لے لیا کسی نے سابقہ دور میں, جاہلیت میں جب مسئلہ معلوم نہیں تھا لیتے رہے, لینے کے بعد یہ پیسہ فقراء کو دے سکتے ہیں, اس کا اور کوئی مصرف نہیں ہے, فقط فقراء کو دے دیں, یہ ان کا مال ہے ان کو دے دیں آپ, یا لوٹا دیں اس کو جس سے لیا ہے. اگر لوٹا نہیں سکتے تو فقراء میں تقسیم کر دیں اس کی طرف سے جس کا پیسہ تھا. نہ اپنے دین پر اس کو خرچ کر سکتے ہیں, نہ اپنے گھر پر اس کو خرچ کر سکتے ہیں, نہ اپنی ذات پر اس کو خرچ کر سکتے ہیں. اس لیے کہ دین مقدس ہے, مذہب مقدس ہے, مسجد مقدس ہے, امام بارگاہ مقدس ہے, عزاداری مقدس ہے, اس میں نامقدس وسیلہ اور پیسہ نہیں لگ سکتا, حرام ہے. بعض یہ سمجھتے ہیں کہ ہم لوگوں کو ہدایت کرنے کے لیے, کہ اصل تو ہدایت مقصد ہے, اس ہدایت کے لیے ہم یہ نہیں انہیں بلاتے جی ہم آپ کو دعوت دیتے ہیں دین کی, اسلام کی, حق کی یا انقلاب کی, بلکہ ہم ان کو بلائیں کسی اور حوالے سے بلائیں, لیکن جب باتیں شروع ہوں گی تو در پردہ ہم ان کو ساتھ ساتھ ڈوز دیتے رہیں گے, دین کی بھی, حق کی بھی, نظریے کی بھی, آہستہ آہستہ اپنا نظریہ بھی ان تک منتقل کرتے جائیں گے. یہ جھانسا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب اپنی دعوت کا اعلان کیا, آغاز کیا, کھل کر بالکل شفاف طور پر بتا دیا کہ میں کیا کہنا چاہتا ہوں, کیا کرنے آیا ہوں. بت پرستوں کے اندر جس قوم میں ظہور ہوا حضرت کا اور ظہور اسلام ہوا, وہ بت پرست تھے, مورتیاں پوجتے تھے لکڑی اور پتھر کی اور دھات کی بنی ہوئی, اپنے ہاتھ سے بنا کر پھر انہی کے سامنے سجدہ کرتے تھے. کہ یہ سب سے زیادہ احمقانہ حرکت انسان کی یہ ہے, سب سے زیادہ احمقانہ, اس سے بڑی احمقانہ حرکت نہیں ہے کہ اپنے ہاتھ سے ایک چیز بنائیں, بنانے کے بعد پھر اسی کے سامنے سجدے شروع کر دیں کہ تو خدا ہے, معاذ اللہ تو رب ہے, تیرے اختیار میں بہت کچھ ہے جس کو میں نے خود بنایا. مثلا یہ میز میں نے خود بنائی ہے, سٹیج خود بنایا ہے, سٹیج بنا کر پھر سٹیج سے ہی شروع کر دوں عبادت کرنا, سٹیج کے اوپر سجدے کرنا, وہ سٹیج جو میں نے خود بنایا ہے, اور اس سٹیج سے کہوں کہ تو ہی مجھے سب کچھ دے گا. ابھی یہ سب سے بڑی احمقانہ حرکت ہے انسان کی. وہ یہی کام کرتے تھے, احمد صفی مورتی بناتے تھے لکڑی اور پتھر کی, اور بنا کر رکھ کر پھر خود ہی اس کے سامنے لیٹ جاتے تھے, سجدہ کرتے تھے. اس قوم کے سامنے رسول اللہ آئے اور اپنا دین ان کے سامنے پیش کیا, اور ایسے ہی ہر نبی نے یہ کام کیا. رسول اللہ نے آ کر صاف کھل کر انہیں کہا کہ آپ او خدائے وحدہ لا شریک کی عبادت کرو,
میں آیا ہوں خدائے وحدہ لا شریک کا مبلغ اور رسول بن کر آیا ہوں. آپ کو ان پتھروں اور مورتیوں سے جدا کر کے شیطان کی عبادت سے ہٹا کر رحمان کا عباد اور عبد بننے کے لیے لایا ہوں یا آیا ہوں. اگر چاہتے حضور ان کو جاسا دے کر ان سے بہت کچھ استفادہ کر سکتے تھے، چونکہ معجزاتی طاقت حضرت کے اندر موجود تھی، کرشماتی طاقت حضرت کے اندر موجود تھی، تلسماتی طاقت حضرت کے اندر موجود تھی، یعنی ما فوق بشر قوتیں حضرت کے اندر موجود تھیں. چاہتے تو بڑی آسانی سے ان کو متاثر کر کے بس وہ پہاڑ پرواز کرنے لگتے، بکریاں پرندوں کی طرح آسمان پہ جانا شروع کر دیتی، پرندے بکریوں کی طرح زمین پہ چلنا شروع کر دیتے، گھوڑے اونٹوں کی طرح آہستہ آہستہ ٹہل ٹہل کے چلتے، اونٹ گھوڑوں کی طرح سرپٹ دوڑنا شروع کر دیتے. یہ سارے کام معجزے سے ہو سکتے تھے، لیکن حضرت نے یہ کام نہیں کیے. کیوں؟ اس لیے کہ انوکھا کام دکھا کر ان کو ہدایت کی طرف لانا اور ان سے کوئی بات قبول کروانا، یہ ان کی سادہ لوہی سے غلط فائدہ اٹھانا ہے. نبی معجزہ دکھاتا ہے لیکن دعوت قبول کرنے کے لیے معجزہ نہیں ہوتا، اپنے دعویٰ کو منوانے کے لیے معجزہ دکھاتا ہے. ہر نبی دو چیزیں لے کر آتا ہے، دعوت اور دعویٰ. دعوت اور دعویٰ، دعویٰ کیا ہوتا ہے اس کا؟ کہ میں نبی ہوں، میں خدا کی طرف سے آیا ہوں، میں خود نہیں ہوں، میں عالم غیب سے مجھے مبعوث کیا گیا، مجھ پر وحی نازل ہوتی ہے، میرا رابطہ عالم غیب سے ہے، اور جو کتاب میں لایا ہوں میری اپنی نہیں خدا کی ہے. یہ دعویٰ ہے اس کا، اس کو ثابت کرنے کے لیے معجزہ دکھاتا ہے. لیکن یہ کہ اس کے اندر جو لکھا ہوا پیغام ہے، وہ پیغام بھی تم نے ماننا ہے، اس کی اطاعت کرنی ہے، اس کے لیے معجزہ نہیں دکھاتا. اس کے لیے کیا کرتا ہے؟ تبلیغ کرتا ہے، دلیل دیتا ہے، برہان پیش کرتا ہے، اور اس کا عملی نمونہ پیش کرتا ہے ان کے سامنے، اور ان کو اس کی حقانیت بتاتا ہے، وہ متاثر ہو کر دعوت قبول کرتے ہیں. لہذا دعویٰ معجزہ سے ثابت ہوتا ہے، دعوت دلیل سے ثابت ہوتی ہے. اس وجہ سے نبی کبھی بھی لوگوں کو خدا پرست بنانے کے لیے معجزہ نہیں دکھاتے. خدا نے بھی قرآن میں فرمایا کہ اے نبی، آپ بہت ہی اس بارے میں حریص ہیں. قرآن نے لفظ حریص استعمال کیا ہے، یعنی آپ شدت کے ساتھ اس بات کے خواہاں ہیں کہ تمام دنیا مسلمان ہو جائے، تمام دنیا مومن ہو جائے. سب سے زیادہ خواہش رسول اللہ کی یہی تھی، اس دنیا میں ایک ہی خواہش تھی، وہ یہ کہ اس دنیا میں کوئی گمراہ نہ رہے. قرآن نے بار بار اس خواہش کا، رسول اللہ کی اس حالت کا ذکر کیا ہے کہ دنیا میں کوئی گمراہ نہ رہے. اس پہ رسول اللہ کا دل جلتا تھا، کڑتے تھے اور کوشش کرتے تھے. قرآن نے فرمایا کہ آپ کیوں اپنے آپ کو اتنا سختیوں میں ڈالتے ہیں، اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالتے ہیں، ان لوگوں کے گمراہوں کی خاطر اپنے آپ کو آپ کیوں اس طرح سے مارز سختی اور مصیبت میں قرار دیتے ہیں؟ اتنا تھکنے کی ضرورت نہیں ہے کہ اگر خدا نے اس طرح ان کو ہدایت کرنی ہوتی تو خدا کے لیے آسان تھا، سب کو پیدائشی طور پر ہی مومن پیدا کرتا اور خدا کے حکم سے کوئی بھی گمراہ نہ ہوتا. لیکن اس طرح خدا نے ہدایت کرنی نہیں ہے، ہدایت اختیاری ہوگی، یعنی آپ راستہ بتا دیں، انتخاب کرنا لوگوں کا کام ہے، چننا لوگوں کا کام ہے، چلنا لوگوں کا کام ہے، ماننا لوگوں کا کام ہے. آپ رسول ہیں، آپ کا کام صرف بتا دینا ہے. لہذا بار بار رسول خداوند نے فرمایا کہ وما علی الرسول الا البلاغ، رسول کا کام فقط پہنچا دینا، پیغام پہنچانا ہے. پیغام پہنچانے سے مراد بھی تقریر کرنا نہیں ہے، اخبار میں دے دینا نہیں ہے. ہم پیغام پہنچاتے ہیں، یعنی گوش گزار کرنا، نہ پیغام گوش گزار کرنا یا ایک پوسٹر لگا دینا، یہ تبلیغ نہیں ہے. ابلاغ کریں، یعنی پیغام کو، خدا کے دین کو، دعوت کو لوگوں کے دلوں تک اتاریں، لوگوں کے ذہنوں تک اتاریں. لیکن جب آپ اپنا کام کر چکے تو اس کے بعد لوگوں کا کام ہے، مانے یا نہ مانے. ہو اگر مانے تو خود ذمہ دار ہیں، نہ مانے تو بھی ذمہ دار ہیں خود، رسول ذمہ دار نہیں ہے. وما علی الرسول الا البلاغ. بہت اہم ہے کہ ہماری روش کیا ہو، دعوت دین کی روش کیا ہو. اول البتہ اس کے لیے ضروری ہے کہ پہلے دعوت دین ہو، دعوت دین کی روشوں کے لیے
دعوت دین کا ہونا ضروری ہے. دینی سرگرمی نہ, دین کے نام پر ٹائم پاس کرنا نہ, اس کے لیے روش کی ضرورت نہیں ہے. یہ جس طریقے سے مرضی ہے ٹائم پاس کر سکتے ہو, کرو. کہیں دین کے نام پر قوالیاں ہوں, کہیں دین کے نام پر جشن ہو, کہیں دین کے نام پر عرس ہو, کہیں دین کے نام پر دمال ہو, کہیں دین کے نام پر کھانا ہو, کہیں دین کے نام پر تبرک ہو, کہیں دیکھ بکی ہو. خوب یہ سرگرمیاں ہیں دین کے نام پر, یہ جیسے مرضی ہے انجام دے دو. لیکن جہاں دعوت دینی ہے, جہاں پر خدا کی طرف لوگوں کو بلانا ہے, جہاں پر دین خدا لوگوں کے سامنے پیش کرنا ہے, تو اس کی روش بھی الہی ہو, اس کی روش بھی دینی ہو. دین کی روش دینی ہو. ہم دین کو غیر دینی روشوں سے اگر پھیلائیں گے, یہ گمراہی ہے. دین کے لیے بھی نقصان دہ ہے اور دینداروں کے لیے بھی نقصان دہ ہے. اگر دین ہے تو دین کی روش بھی دینی ہونا چاہیے, چونکہ دین کامل ہے. دین کامل ہے, کامل ہونے سے مراد یعنی دین نے ہدف بھی بتائے ہیں, راستے بھی بتائے ہیں, اور ان راستوں پر چلنے کی روشیں بھی بتائی ہیں. ہم روشیں مشرق سے نہ لیں, مغرب سے نہ لیں, اس دین اور اس فرقے سے نہ لیں, کہ چونکہ انہوں نے اس روش سے اپنا کام کیا ہے, ہم بھی اس روش سے اپنا کام کریں گے. یہ اجازت نہیں ہے دین کے اندر. اس لحاظ سے دین محدود ہے, دین کے اندر پابندی ہے کہ آپ کی روش بھی دینی ہونا چاہیے, آپ کا طریقہ کار بھی دینی ہونا چاہیے, آپ کا ڈھانچہ بھی دینی ہونا چاہیے, آپ کا سٹرکچر بھی دینی ہونا چاہیے. اگر آپ دینی کام کر رہے ہیں تو ہر چیز اس کے اندر دین کی ہو. لہذا غیر دینی روشوں سے استفادہ نہیں کر سکتے, آپ جانسا نہیں دے سکتے لوگوں کو. جب دعوت دین ان کے سامنے پیش کی ہے تو روش دعوت بھی دینی ہوگی. آپ کی روش دعوت یہ ہے کہ آپ صاف شفاف کھل کر دو ٹوک اپنا مقصد اور ہدف لوگوں کے سامنے بیان کرو. سب سے پہلے اپنا ہدف لوگوں کے سامنے پیش کرو کہ میں یہ بیان کرنا چاہتا ہوں, یہ میرا ہدف ہے. اس کے بعد اس ہدف تک پہنچنے کے راستے لوگوں کو بیان کرو, اور اس کے بعد ان راستوں پر چلنے کا طریقہ لوگوں کو بیان کرو, اور اس کے بعد ان راستوں پر چلنے کے دوران جو مشکلات و خطرے پیش آئیں گے ان خطروں کا ذکر کرو, اور ان خطرات سے مقابلے کا طریقہ لوگوں کو بتاؤ تاکہ آسانی سے لوگ ان اہداف تک پہنچ سکیں. اگر جاسا دے کر لائے آپ لوگوں کو, انوکھے کام کر کے, کرتب دکھا کے, مختلف حرکتیں کر کے, متاثر کر کے پھر اپنے قریب بٹھایا, اور پھر اس کے بعد ان کو ڈوز دینی شروع کر دے دینا, اول تو ایسے کامیابی کسی کو بھی نہیں ہوئی آج تک. کسی مبلغ کو اس طرح کامیابی حاصل نہیں ہوئی, بلکہ جو جانسے دے کے دام لگا کے لوگوں کو پھانس کے ادھر لاتے ہیں وہ خود بھی آخر کار اسی دام میں پھنس جاتے ہیں, یا خود کسی اور کے دام کا شکار ہو جاتے ہیں. اور جن لوگوں کو جانسے کے ذریعے دین کی طرف لائے ہیں, وہ اگر کلمہ پڑھ بھی لیں تو کلمے کی بنیاد اکھاڑ کے رکھ دیتے ہیں بعد میں, جو جانسے سے دین کے اندر آ جائے. جانسا نہیں دینا, ورغلانا نہیں, دھوکہ نہیں دینا کسی کو. صاف صاف اپنا مقصد لوگوں کے سامنے بیان کر دو. لہذا حضرت نے آ کر سب سے پہلے ان کو بتایا کہ تم بتوں کو چھوڑو, خدا کی طرف میں اس کے لیے آیا ہوں. اگر ہم ہوتے وہاں مشورہ دیتے, ہم کیا کہتے کہ یہ بہت ہی تندروی ہے, پہلے دن ہی آ کے بتوں کو کیوں مذمت کرتے ہیں؟ پہلے دن آپ کو بت خانے میں جانا چاہیے تھا, بے شک دل سے احترام نہ کرتے, بتوں کو سلوٹ کرنا چاہیے تھا, بتوں کو احترام کرنا چاہیے تھا, بت پرستوں کے ساتھ شامل رہتے, پھر دھیرے دھیرے بت کو بتاتے کہ دیکھو یہ جو ہم آپ مل کے بت پرستی کر رہے ہیں یہ صحیح نہیں ہے, یہ بت کسی کام کے نہیں ہے, یہ فائدہ نہیں دے سکتے, نقصان نہیں دے سکتے وغیرہ. اتفاق سے کفار نے یہی مشورہ دیا, مشرکین مکہ نے رسول اللہ کو یہی مشورہ دیا کہ بجائے اس کے یہ جو کھلا محاذ ہمارے خلاف کھول دیا, آتے ہی بسم اللہ آپ کی یہی ہے کہ بتوں کو چھوڑو خدا کی طرف ہو, اس یہ روش اختیار کرنے کے بجائے معتدل متوازن روش اختیار کریں. معتدل روش کے تحت چلیں, معتدل مسلمانوں کی طرح چلیں. معتدل مسلمان کون ہوتے ہیں؟ مجلس ہو تو مجلس میں چلے جاتے ہیں, نماز ہو تو نماز میں چلے جاتے ہیں, بھنگڑا ہو تو اس میں چلے جاتے ہیں, اگر کہیں قوالی ہو اس میں چلے جاتے ہیں, کہیں شراب پی رہے ہوں لوگ وہاں چلے جاتے ہیں. بہت معتدل ہیں یہ, کسی چیز کے اس مقابلے میں کوئی محاذ نہیں کھولتے, جدھر ان کو لے کر جاؤ وہیں پر پہنچ جاتے ہیں. معتدل, انہوں نے بھی کہا کہ معتدل کام کریں آپ,
وہ آپ آئیں, دو دن آئیں ہمارے بت خانے میں, آئیں بتوں کے سامنے جھکیں ہم, پھر دو دن ہم آپ کے پاس آئیں گے خدا وحدہ لا شریک کے سامنے جھکیں گے. البتہ کفار اس طرح نہیں کہتے تھے, کفار یہ کہتے تھے کہ دو دن آپ آئیں ان بتوں کے سامنے جھکیں جو اس خدا سامنے رکھے ہیں, اور دو دن ہم ان دیکھے خدا کے سامنے جھکیں گے جو نظر نہیں آتا. ان کی جب یہ تجویز رسول اللہ کے سامنے آئی, فوراً وحی اتری, قرآن کی پوری سورہ اتری. سورہ کیا تھی؟ قل یا ایھا الکافرون, اے رسول یہ جو تجویز لے کر آئے ہیں آپ کے پاس ان کو کہہ دے. یہ چار قل جو ہم مردے کو سناتے ہیں, چار قل ہیں نا, چار سورتیں ایسی ہیں قرآن کی جو کس سے شروع ہوتی ہیں؟ قل سے شروع ہوتی ہیں. اور یہ کب پڑھی جاتی ہیں؟ کہتے ہیں نا قل ہے فلاں کی قل ہے. قل سے مراد کیا ہے؟ یعنی اس کی مجلس ہو رہی ہے اور اس کے اندر چار قل پڑھنی ہے. ایک قل ہو اللہ احد, ایک قل یا ایھا الکافرون, قل اعوذ برب الناس, قل اعوذ برب الفلق. چار قل ہیں. اچھا ہے الحمدللہ جوانوں کو چار قل یاد ہیں. ایک مومن, یہاں تک بات پہنچی اشارہ کرتا چلوں کہ ایک مومن, ہم ایک علاقے میں گئے تو انہوں نے فون کیا کہ آپ منتظر رہے, میں جلدی پہنچنے والا ہوں, ملاقات کرنی ہے, اہم بات کرنی ہے. بیٹھ گئے ہم, زور کا وقت تھا, انتظار کرتے رہے, مغرب ہو گئی نہیں آئے. مغرب کے وقت جب آئے تو عذر پیش کیا, انہوں نے کہا معاف کرنا میں ایک بڑے اہم کام میں مشغول تھا. یہ لاہور کے قریب کا ہی واقعہ ہے, یہاں محلے کا نام نہیں لیتا میں, فرضی واقعہ نہیں ہے حقیقی ہے. کہنے لگے کہ وہاں پر ہم گئے, اصل میں ایک بزرگ خاندان کے وہ فوت ہو گئے تو ان کے بیٹے کی دستار بندی تھی, بزرگ کی جگہ بیٹے کو دستار بندوانا تھی, تو مجلس رکھی گئی, بڑے بڑے مشہور خطباء زاکرین سارے بلائے گئے اور مجلس تھی. اور اس آخر میں جب دستار سر پہ رکھی جاتی ہے جانشین کے, تو ایک آبائی طریقہ ہے ہمارا کہ چار قل پڑھتے ہیں وہاں پر, یہ چار صورتیں جو قل سے شروع ہوتی ہیں. تو کہا جتنے بھی وہ خطیب یا سخنران یا زاکرین بلائے ہوئے تھے ان سے کہتے تھے قل پڑھو آ کر, تو وہ سٹیج پر آ کر نادے علی پڑھ کے چلے جاتے تھے, کسی کو چار قل یاد نہیں تھی. تو اس وجہ سے زور سے لے کر مغرب تک ہم منتظر رہے کہ کوئی ایک آدمی ایسا مل جائے جو چار قل پڑھ سکے یہاں پر اس مجلس میں. آخر میں کہا کہ ایک بزرگوار آ گئے, ان کو بلایا گیا فون کر کے, وہ آئے اور انہوں نے چار قل پڑھی تو ہماری جان چھوٹی, ہم آ گئے یہاں پر. ہو یہ چار قل, ان میں سے ایک قل یا ایھا الکافرون ہے جسے ہم مردے کو سناتے ہیں کہ مردے سنو قل یا ایھا الکافرون. نہ آغا, یہ کس کہاں اتری یہ آیا, کس کو سنانی چاہیے یہ آیا؟ یہ آیا روش دعوت دین بیان کر رہی ہے. یہ آیا بیان کر رہی ہے کہ اگر آپ نے پرچار کرنے توحید کا, خدا کے دین کا, اگر آپ نے امامت بیان کرنی ہے, اگر آپ نے رسالت بیان کرنی ہے, اگر آپ نے ولایت کو بیان کرنے, طریقہ کیا ہے اس کے پھیلانے کا؟ طریقہ یہ ہے کہ جب وہ تجویز لے کر آئیں گے معتدل بنو, تھوڑا سا ہمارا مانو, تھوڑا سا ہم آپ کی بات مانتے ہیں, صاف طور پر کہہ دو ان کو قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون, جس چیز کی تم عبادت کرتے ہو میں ہرگز اس کی عبادت نہیں کرتا. اور پھر کہہ دو کہ تم بھی ایسے ہی ہو, تم بھی ہرگز میرے خدا کی عبادت نہیں کرنے والے. لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد, اس کو تکرار کیا, دو دفعہ تکرار کیا. ولا انا ما عبدتم ما ولا انتم عابدون ما اعبد, جو تم عبادت کرتے ہو میں نہیں پوچھتا, جو میں پوچھتا ہوں وہ تم نہیں پوچھ سکتے. آخر میں کیا فرمایا؟ لکم دینکم ولی الدین, تم اپنے دین پہ چلو میں اپنے دین پہ چلو, یہ سمجھوتا نہیں ہو سکتا. ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم, ہرگز نہیں ہو سکتا, ممکن نہیں. قل یا ایھا الکافرون, صاف صاف بات کرو ان کے سامنے.
ایک اور ماجرہ آپ کی خدمت میں نقل کروں، کتنے مواقع آئے تھے کہ لوگوں کی کمزوری سے فائدہ اٹھا کر انہیں دین کی طرف راغب کیا جا سکتا تھا، لیکن رسول اللہ نے ایسا نہیں کیا. جب حضرت کے فرزند ابراہیم فوت ہوئے، رسول اللہ کے فرزند تھے جن کا نام تھا ابراہیم، جب یہ فوت ہوئے جس دن بقیع میں آج بھی مزار ہے، زائرین جاتے ہیں، خدا و تعالیٰ آپ سب کو نصیب کرے انشاءاللہ، روضہ رسول کی زیارت، بیت اللہ کی زیارت و بقیع کے مزاروں کی زیارت اللہ تعالیٰ سب کو نصیب کرے انشاءاللہ. بقیع میں مزار ہے حضرت ابراہیم کا، فرزند رسول اللہ کا. جس دن یہ فرزند رسول اللہ کے فوت ہوئے، رسول اللہ اور اصحاب دفن میں مشغول تھے، عین اسی وقت سورج گرہن ہو گیا، سورج کو گرہن لگ گیا. یہ تو معلوم ہے نا سورج گرہن کیسے ہوتا ہے جی، سورج کا چہرہ سیاہ ہو جاتا ہے، چھپ جاتا ہے، یعنی چاند بیچ میں آ جاتا ہے، سورج اور زمین کے درمیان چاند آ جاتا ہے، ورنہ اس کا یوں نہیں کہ آف ہو جاتا ہے، لائٹ چلی جاتی ہے، بیٹری آف ہو جاتی ہے، یا اجدہا نگل رہا ہوتا ہے سورج کو، یا گناہ انسانوں کے جا کر تاریکی بن کر اس کے سامنے چلے جاتے ہیں نا، بلکہ ایک طبیعی رویداد ہے کہ چاند زمین اور سورج کے درمیان آ جاتا ہے، اس کو سورج گرہن کہتے ہیں. اور جب زمین چاند اور سورج کے درمیان آ جائے تو اس کو چاند گرہن کہتے ہیں، چاند سیاہ ہو جاتا ہے. اب یہ دیکھی والی چیز ہے، آپ کے پڑھے لکھے ماشاءاللہ جاننے والے لوگ ہیں. یہ حادثہ رونما ہوا، سورج گرہن لگ گیا، لیکن وہ لوگ اتنے آشنا نہیں تھے سورج گرہن سے جتنے آج کل آپ آشنا ہیں، سب کچھ جانتے ہیں. اس وقت یہ سمجھتے تھے کہ سورج گرہن ہوتا ہے کہ سورج کو کوئی کھا جاتا ہے. رسول اللہ نے دیکھا کہ میرے فرزند فوت ہو گئے ہیں، اب سورج گرہن ہو گیا تو لوگوں کے چہرے سے پتہ چل رہا تھا کہ کچھ ذہن کہیں اور جا رہا، یعنی ذہن ان کا ادھر جا رہا ہے کہ رسول اللہ کے فرزند کے فوت کی سوگواری میں سورج نے بھی سیاہ کپڑے پہن لیے، گویا سورج بھی عزادار ہو گیا ہے. اگر کوئی خطیب ہوتا وہاں پر، وہ خوب مجمع لگا سکتا تھا. رسول اللہ نے ان کا ذہن پڑھ لیا، رسول کہتے ہی اس کو ہیں، امام کہتے ہی اس کو ہیں، رہبر کو، جو اس سے پہلے کہ زبانیں کھلیں ان کا ذہن پڑھ لیا. ان کے ذہن میں یہ چیز گھوم رہی تھی کہ اس کا رابطہ ہے، اس وفات سے سورج گرہن کا رابطہ ضرور ہے. رسول اللہ نے جلدی جلدی کہا دفن کرو ابراہیم کو، دفن ہو کر فوراً کہا کہ سب جمع ہو جائیں مسجد النبی میں، تھوڑا سا فاصلہ ہے بقیع اور مسجد النبی میں، پرانی مسجد النبی، آج کل کی مسجد النبی تو مل گئی ہے بقیع سے، پرانی مسجد النبی تھوڑی سے فاصلے پر تھی، چھوٹی مسجد تھی، اس میں جمع کیا سب کو، اصحاب کو جمع کر کے کیا فرمایا کہ آپ نے مشاہدہ کیا کہ میرے فرزند بھی فوت ہوئے، ابراہیم، اور سورج گرہن بھی لگا، لیکن سورج گرہن کا کوئی رابطہ میرے بیٹے کے فوت ہونے سے نہیں، ورنہ رسول اللہ وہاں کہہ سکتے تھے کہ دیکھا میرے بیٹے کے فوت ہونے پر، بتا سکتے تھے، لوگوں کو مزید متاثر کر سکتے تھے، اور جو ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے ان کو یہ واقعہ بتا کر اور زیادہ متاثر کیا جا سکتا تھا. یعنی وہ لوگ، سادہ لوگ، بدو، وہ جب یہ دیکھتے کہ جس شخصیت کے بیٹے کے فوت ہونے پر سورج بھی عزادار ہو گیا ہے تو وہ جلدی مسلمان ہو جاتے، اس کو رسول مان لیتے، لیکن رسول اللہ نے اس طرح سے ان کا مومن ہونا قبول نہیں کیا. کیوں نہیں کیا؟ اس لیے کہ ایک غلط طریقے سے، ایک خرافے سے، ایک خرافات سے دین حقیقی کی طرف نہیں لانا، جانسا دے کر نہیں لانا، لوگوں کی سادہ لوہی سے، لوگوں کی نافہمی سے، لوگوں کی کمزور فکر سے فائدہ اٹھا کر حق بات نہیں پھیلانی، بے شعوری سے فائدہ اٹھا کر ہم نے ایک درست قدم ان سے نہیں اٹھوانا. بات سمجھتے ہیں اس میں کیا حرج ہے؟ اگر ایک انسان بے شعور ہے، ہم اس کی بے شعوری سے فائدہ اٹھا کر اسے ایک ٹھیک کام کروا لیں تو غلط کام تو نہیں کیا نا، کام ٹھیک کیا آپ نے، اس نے بھی ٹھیک کیا، لیکن روش آپ کی غلط ہے، روش غلط استعمال کیا آپ نے. بے شعور سے ٹھیک کام کروائیں کب؟
پہلے بے شعور کو شعور دیں، پہلے اس کے اندر شعور بلند کریں تاکہ یہ ٹھیک کام اپنے شعور، ارادے اور اختیار سے انجام دے، تاکہ اس کام کا کوئی کریڈٹ اس کو بھی ملے، فائدہ دین کو بھی ہو، عمل کرنے والے کو بھی فائدہ ہو. نجاسے میں، دھوکے میں درست کام نہیں کرواتے. یہ روش دین کی ہے. بہت ساری روشیں عملاً آج ہم نے اپنائی ہوئی ہیں دینی کاموں کے لیے جو دینی نہیں ہیں، دین ان کی اجازت نہیں دیتا. بہت ساری روشیں ہیں، میں اشارہ نہیں کرتا ہوں، نام نہیں لیتا ان روشوں کا، آپ خود مصادیق ڈھونڈ سکتے ہیں. ایسی روشیں بہت ساری ہیں جن سے ہم استفادہ کرتے ہیں دینی کاموں کے لیے جو درست نہیں. ایک نمونہ اس کا ہر فیلڈ میں ہے، ہر شعبے میں ہے. ایک نمونہ اس کا جو شہید مطہری رضوان اللہ علیہ نے اپنے کتاب میں بھی لکھا ہے اور دیگر بزرگوں نے بھی لکھا ہے، جو خصوصاً عزاداری سے مربوط ہے، وہ یہ کہ ایک اچھا کام ہے، ایک عبادت ہے رونا اور رلانا. روایت میں بھی ہے کہ جو سید الشہداء کے لیے روئے رلائے یا رونے کی شکل بنائے اس کے لیے جنت لازم ہو جاتی ہے. یہ ہے روایت، بعض سے ہضم نہیں ہوتی، وہ رد کر دیتے ہیں اس کو. نہ، ٹھیک روایت ہے، یہ ہے، موجود ہے یہ روایت. جو روئے رلائے اور رونے کی، ہاں، لیکن بشرط ہے کہ وہی گریا جو عزاداری مانگتی ہے، نہ ہر گریا. گریا کی بڑی اقسام ہیں، رونے کی کئی قسمیں ہیں. کبھی انسان غصے میں رو پڑتا ہے، کبھی انسان غضب پہ رو پڑتا ہے، کبھی انسان خوشی سے رو پڑتا ہے. کتنے لوگ ہیں خوشی سے رو پڑتے ہیں. مثلا جس آدمی کو، خصوصاً خواتین، وہ خواتین جن کو توقع نہیں ہے کہ ان کے شوہر یا بھائی ان کو کبھی ہدیہ گفٹ دیں گے، اگر ایک اچانک ان کی پسندیدہ چیز لے جائیں آپ، جن کو بالکل توقع نہیں تھی کہ کچھ بھی نہیں لائے، لیکن ایک دن آپ لے جائیں یہ گفٹ ان کے لیے جو ان کی پسندیدہ چیز ہے، سب سے پہلا عکس العمل کیا ہوگا ان کا؟ رونا، خوشی. یہ خوشی کا رونا. رونے کی بہت ساری اقسام ہیں جو آپ جانتے بھی. احساساتی رونا، دل ہلکا کرنے کے لیے، یہ رونے عزاداری کے رونے نہیں ہیں. یہ رونے عزاداری کے رونے نہیں. اپنے غموں کو رونا، اپنے دکھوں کو رونا. بعض اوقات ہوتا ہے گھریلو حالات خراب ہوتے ہیں، نوکری اچھی نہیں ہے، کاروبار ماند پڑ گیا ہے، مشکلات زیادہ ہو گئی ہیں، انسان دل بہت بھرا ہوا ہے، جی چاہتا ہے کسی جگہ پر جا کر روح ہلکا کروں. اب ایسے اگر روڈ پہ کھڑا ہو کے روئے، پولیس پکڑ کے لے جائے گی، یہ لوگ کہیں گے پاگل ہو گیا ہے. لہذا بہترین جگہ رونے کی کیا ہے؟ کسی مجلس میں جائے. فضائل میں بھی رونا شروع کر دیتے ہیں بس. نہ، یہ رونا نہیں ہے عزاداری کا. وہ رونا، چونکہ کوفہ والے جب رو رہے تھے تو جناب سیدہ کو ان کا رونا پسند نہیں آیا، چونکہ ایک رونا تماشائیوں کا رونا ہے، وہ رونا سیدہ کو پسند نہیں آیا. فرمایا اگر رونا ہے تو وہ رونا رو جو ہم رو رہے ہیں. یہ خاص رونا ہے، یہ رونا عبادت ہے، یہ رولانا عبادت ہے، اس رونے کی شکل بنانا بھی عبادت ہے. شہید مطہری نے لکھا ہے کہ بعض اس کو عبادت سمجھ کر چاہتے ہیں، ہر صورت میں ہمیں رولانا ہے. اس کے لیے اگرچہ جھوٹ ہی باندھنا پڑے اور بولنا پڑے، اور بہت سارے انہوں نے کیے ہیں تصرفات، واقعات کربلا، یعنی ایسے واقعات بیان کیے ہیں جو اثر سے کربلا میں رونما نہیں ہوئے. ایران میں ایک معروف ہے ایک بات کے، ایک خطیب نے مصائب پڑھے، آ کر مصائب پڑھ کے گھر گیا، سویا جا کر تو شمر خواب میں آیا اس کو، تو شمر نے قرآن لے کے اس کے سر پر رکھا اور کہا کہ قرآن کی قسم کھا، میں نے اتنا ظلم کیا ہے جتنا تو نے کیا ہے اس ممبر پر. بعض اس طرح سے بڑھا چڑھا کر جھوٹی داستانیں بناتے ہیں تاکہ زیادہ روئیں لوگ. نہ، مصائب کربلا حقیقت، وہ جو حقیقی مصائب ہیں اتنے دردناک ہیں کہ پوری عمر رونے کے لیے کافی ہیں. جھوٹ باندھنے کی ضرورت نہیں، حقیقی مصائب بہت دردناک ہے. وہ شخص جس کا تذکرہ شہید مطہری نے کیا، وہ یہ تھا کہ مجلس ہوئی اور مجلس میں
ایک آدمی آیا, اس نے ایک بوری رکھی لا کے اسٹیج کے اوپر. تھوڑی دیر کے بعد اس نے گفتگو کی, گفتگو کے بعد لائٹیں آف ہو گئیں اور ہر طرف آوازیں آنے لگیں اور ساتھ ہی گریہ شروع ہوا. جب کافی گریہ ہو چکا تو مجلس ہو گئی, لائٹ آن ہوئی تو دیکھا کہ کسی کے سر سے خون نکل رہا ہے, کسی کی ٹھوڑی سے خون نکل رہا ہے, کسی کی آنکھ سے خون نکل رہا ہے, کسی نے کون سا ایسا پکڑا ہوا. پوچھا یہ کیا ہوا, کہا کہ وہ خطیب صاحب نے سنگباری کی ہے, پتھر مارے. وہ جو بوری تھی اس میں پتھر پڑے ہوئے تھے, انہوں نے پتھر پھینکے. بعد میں ان سے پوچھا یہ کام کیوں کیا ہے, کہا کہ اس لیے کہ یہ روتے نہیں ہیں, ایسے پڑھنے مصائب پڑھنے سے یہ لوگ نہیں روتے, اس لیے ہم نے پتھر مار مار کے ان کو رلایا. بزرگوار کیوں ایسا کام کیا؟ اس نے جواب میں کہا کہ دیکھتے نہیں ہوں کہ رونا رلانا اور رونے والی شکل بنانا عبادت. اس طرح سے رلائیں گے آپ, جھوٹ پڑھ کے رلائیں گے آپ لوگوں کو, جھوٹی داستانیں بنا کے رلائیں گے آپ, جھوٹے کردار پڑھ کے لوگوں کو رلائیں گے آپ, حقیقت سے دور کر کے لوگوں کو رلائیں گے آپ, شاعرانہ تخیل سے لوگوں کو رلائیں گے آپ. اس کا مطلب یہ ہے کہ حقیقت میں جو کچھ ہوا وہ آپ کے لیے دردناک نہیں ہے. ترالی کے ہمارے استاد بزرگوار فرماتے ہیں یہ ایک جملہ سیدہ ثانیہ زہرا کا ایک جملہ پوری عمر رونے کے لیے کافی ہے. کہ جب دربار یزید میں پہنچی تو وہاں جا کر دربار کو دیکھ کر ایک جملہ بی بی نے فرمایا, دیکھ کر پورے دربار کو, کہا کہ کیا تم میں کوئی مسلمان نہیں ہے؟ ہمارے استاد بزرگوار فرماتے ہیں یہ ایک جملہ انسان کا جگر کھا جاتا ہے, یہ رونے کے لیے کافی نہیں ہے. ہم ان شہیدوں کے اوپر رونے کے لیے سہارا لیتے ہیں ایسی روایات کا, ایسی کتابوں کا, ایسی خوابوں کا اور ایسے روشوں کا کہ جن شہیدوں نے کربلا پہنچنے کے لیے کسی غلط روش سے استفادہ نہیں کیا. ہر ایک کو پہلے بتا دیا کہ ہم کس لیے جا رہے ہیں, ہمارے ساتھ کیا ہوگا. سب سے پہلے آگاہ کریں, مقصد اپنا بیان کریں, نتیجہ اور انجام بتا دیں تاکہ انسان سوچ کے فیصلہ کر کے پھر ساتھ آئے. جھانسا دے کے نہ لائیں کہ ادھر یہ بھی ملتا ہے, یہ بھی ملتا ہے, یہ بھی ملتا ہے. اس طرح لوگ دور ہو جاتے ہیں جب دیکھتے ہیں وہ نہیں ملتا جو کچھ کہا تھا, دین بھی چھوڑ جاتے ہیں. اور اگر برفرض ان راستوں پر عمل کر کے دین قبول بھی کر لیں ایک خبر آئی ہے کہ بعض چکوال کے اندر عزاداری کے اندر یزیدیوں نے کوئی حرکت کی ہے. الحمدللہ زیادہ نقصان نہیں ہوا, خداوند تبارک و تعالیٰ جہاں جہاں بھی مومنین مشغول ازاں ہیں یا جہاں گھروں میں خداوند تبارک و تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں محفوظ فرمائے چاہیے, اور ان دشمنان عزاداری کو خدا نیست و نابود فرمائے چاہیے. ان چیزوں سے ڈرنا نہیں ہے. میں جو گفتگو آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں, سید و شہداء سب سے پہلے کیا بیان فرماتے تھے؟ خطرہ. بنو ہاشم کو مدینے میں اکٹھا کر کے کیا فرمایا؟ من الحکا. بہت مختصر سا جملہ ہے, لکھ لیں, یاد کر لیں اس جملے کو. سید و شہداء نے بنو ہاشم کی میٹنگ بلائی اور انہیں کیا فرمایا؟ من الحکا بی منکم استشہدا, من الحکا بی منکم استشہدا, جو بھی تم میں سے میرے ساتھ آئے گا مارا جائے گا, شہید ہو جائے گا. بسم اللہ, آؤ میرے ساتھ آ جاؤ. جو بھی میرے ساتھ آئے گا مارا جائے گا. اب آ جاؤ میرے ساتھ, آؤ تم. اس طرح سے آگا عزاداری میں آئیں, عزاداری میں نہ آئیں اس طرح سے کہ ممکن ہے جی آج کل سیکورٹی پرابلم ہے, ممکن ہے کوئی حادثہ ہو جائے. اگر یقین بھی ہے, 100% یقین ہے آپ کو کہ فلاں امام بارگاہ یا مجلس میں آج 100% حادثہ ہوگا, سب کے سب اسی مجلس میں جائیں. شہادت, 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 شہادت.
کربلا کا راستہ ہے. ہم ذکر کرتے ہیں ان شہیدوں کا، ان شہیدوں کے نام پر اکٹھے ہوتے ہیں کہ جن کے سامنے یقینی خطرہ تھا، اور سید الشہداء ان کے امام و راہبر بتا رہے تھے کہ یہ موت کا سفر ہے. ہم شہداء، ان شہداء کی یاد میں نہیں بیٹھے ہوئے جو بھاگ رہے تھے جان بچانے کے لیے، پیچھے سے کسی نے ان کو مار دیا. ہم ان شہیدوں کی یاد میں نہیں بیٹھے ہوئے. اعزازی شہید کچھ ہوتے ہیں نا، اعزازی شہید اسلام میں کچھ لوگوں کو جو بے گناہ مارے جائیں ان کو کہے یہ اعزازی شہید ہے. یہ ان اعزازی شہیدوں کی مجلس نہیں ہے، ان بے گناہوں کی مجلس نہیں ہے جو آرام سے گھر میں جینا چاہتے تھے لیکن یزید نے ان کو مار دیا. یہ ان شہیدوں کی مجلس نہیں ہے جو اپنی دکان پہ بیٹھے ہوئے تھے، ہرگز شہادت نہیں چاہتے تھے لیکن بے گناہ مار دیا اور اسلام نے ان کو اعزازی شہید کا رتبہ دے دیا. یہ ان شہیدوں کی مجلس ہے جو آرام سے اپنے گھروں میں رہ رہے تھے بیوی بچوں کے ساتھ، جنہیں پتہ چل گیا کہ کربلا میں مرنا ہے، اپنے قدموں سے چل کر اپنے مقتل میں گئے. پڑھتے رہے یوں ہی قدم، یہ اس قوم کا مسلک و مذہب ہے جو جانتی ہے کہ ہمارا دین خون بہانے سے مٹتا نہیں ہے، بلکہ دین کا شجرہ وہ ہے کہ اس کی جڑوں میں جتنا خون گرایا جائے اور زیادہ سرسبز ہوتا رہے. تشیع تشیع وہ شجرہ طیبہ ہے جو خون سے آبیاری ہوا ہے، جو خون سے سرسبز ہوتا ہے، جو خون سے نکھرتا ہے، جس سے لہو سے اس کے اندر بہار آ جاتی ہے، اور جتنا لہو اس کی جڑوں میں ڈالا جائے اس کے اور زیادہ مہکتے ہوئے پھول کھلتے ہیں. تشیع وہ مذہب ہے. یہ ان حملوں سے دبنے والا مٹنے والا نہیں ہے. اور یہ وہ راستہ ہے، یہ ہمارے آئمہ نے فرمایا کہ شہید وہ شہید جو اپنے قدم سے چل کے جاتا ہے اپنے مقتل میں، اور جب اس کے بدن کا لہو کا ایک قطرہ زمین پر گرتا ہے اس کے ہر قطرے سے ہزار شہید دوبارہ پیدا ہوتے ہیں. یہ قوم اسی طرح سے پھیلتی ہے، یہ قوم اسی طرح سے پنپتی ہے. آج آزاداری کو بہت زیادہ خطرے درپیش ہیں، لیکن آپ سارے خطروں کو ملا کر اگر دیکھیں تو اتنے خطرے درپیش نہیں جتنے حسین ابن علی کو درپیش تھے. No.
بعض شعار ان کی خاص روش ہے، بے شک آپ آرام سے دیں، بے شک آپ دھیمی آواز سے بھی وہ شعار دیں، بعض بولیں بعض نہ بولیں، لیکن لبیک لبیک وہ شعار ہے، بارہا آپ کی خدمت میں عرض کیا ہے کہ سید الشہداء کو دو پیاسیں تھیں، ایک پانی کی پیاس اور ایک لبیک کی پیاس۔ لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین۔ سن لے، پہلے سن لے، پہلے سن لے، سید الشہداء کو دو پیاسیں تھیں، ایک پانی کی پیاس، ایک لبیک کی پیاس۔ پانی کے پیاسے نے پانی نہیں مانگا، کسی سے بھی نہیں مانگا، جب شمر خنجر چلا رہا تھا اس وقت بھی پانی نہیں مانگا، حسین کے یتیموں نے بھی پانی نہیں مانگا، پانی کے پیاسوں نے پانی نہیں مانگا، پانی کے آتش کی شدت سے مر گئے لیکن پانی نہیں مانگا۔ لیکن وہ چیز جو شہید الشہداء نے سب سے مانگی، مجھ سے مانگی، آپ سے مانگی، وہ کیا تھی؟ حل من ناصر۔ حل من ناصر یعنی میں لبیک کا بھی پیاسا ہوں، آپ لبیک کے پیاسے کو اس طرح سے لبیک کہو اس کی پیاس بجھ جائے۔ تمام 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 مومنین، تمام مومنین، تمام مومنین، اس طرح نہیں، عرض کر رہا ہوں لبیک کیسے کہنا ہے۔ مرثیہ پڑھنے کا ایک انداز ہوتا ہے، نوحے کا اپنا انداز ہوتا ہے، قصیدے کا اپنا انداز ہوتا ہے، ہر شعار کا اپنا انداز ہوتا ہے۔ لبیک کے پیاسے کو لبیک اس طرح سے کہیں، تمام مومنین دونوں ہاتھ اٹھا کر، جتنی توانائی خدا نے حسین کے صدقے رکھی ہے آپ کے اندر، اس کو سب توانائی کو استعمال کر کے اس صدا میں لبیک کہو کہ لبیک کے پیاسے کی پیاس بجھ جائے اور عزاداری کے خطرے ٹل جائے۔ ایک دفعہ سب مل کر کہو لبیک یا حسین۔ لبیک کی تشنگی اور پیاس فقط حسین کو ہی نہیں تھی، سب سے پہلے لبیک کی پیاسی مادر حسین ہے۔ مدینے میں گئی، دروازے کھٹکھٹاتی رہی، پکارتی رہی، لوگوں او ولی کی مدد کو آؤ، کوئی لبیک کہنے والا نہیں تھا۔ فاطمہ آج تک لبیک کی پیاسی ہیں، لہذا دو نعرے لگانے، دو شعار دینے ہیں، ایک دفعہ کہنا ہے لبیک یا حسین، ایک دفعہ کہنا ہے لبیک یا زہرا۔ لبیک یا حسین، لبیک یا زہرا، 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 لبیک یا حسین، لبیک یا زہرا۔ خداوند انشاءاللہ، خداوند تبارک و تعالی خون حسین کے صدقے زہرا کی بلا جواب فریادوں کے صدقے، وہ جو مدینے میں تنہا فریادیں کر رہی تھی، خدا ان فریادوں کے صدقے آپ لبیک کہنے والوں کو حسین کے لشکر میں معشوق فرمائے، آپ کو خدا اہل لبیک میں سے قرار دے۔ جب لبیک کہہ دیا پھر اس میدان کو کبھی ترک نہیں کرنا۔
یہ لبیک موت تک رہے، موت تک رہے. آج ہم بھی شب عاشور کے ان مجاہدوں کی طرح سید الشہداء کو اس لبیک کے ذریعے کہہ رہے ہیں مولا، ہم بھی یہ کہہ رہے ہیں مولا ہم اس رات کو صبح میں نہیں بدلنا چاہتے، آج رات ہی اپنی وفا کا امتحان دینا چاہتے ہیں کہ اے مولا اگر آج ہی ہماری زندگی کی ضرورت ہے، اس ناچیز زندگی کی ضرورت ہے، یہ زندگی طبق اخلاص میں آپ کے قدموں میں ہے، آپ کے اصغر پہ نثار ہے، آپ کے اکبر پہ نثار ہے، آپ کے عباس پہ نثار ہے، اور مولا یہ زندگی یہ ناچیز ہے، یہ آپ کے حبیب کے جوتوں پہ نثار ہے، یہ اس خاک پہ نثار ہے جس پہ ان کے قدم پڑے تھے، یہ زندگیاں آپ کے طفیل لی ہوئی ہیں، یہ آپ سے ہمارے ماؤں نے مانگ کے لی تھی اور آج آپ کے لیے تیار بیٹھی ہوئی ہیں، ہم یہ عزاداری کرتے ہیں، اگر اس عزاداری کو جاری رکھنے میں ہماری جان جاتی ہے ہم آج رات جان دینا چاہتے ہیں مولا، اگر آپ کے ذکر کی وجہ سے ہماری جان لینے کے لیے تیار ہیں ہم جان دینے کے لیے تیار ہیں مولا. وہی جملہ جو ایک شاعر نے آپ کی ترجمانی میں کہا تھا کہ ان کان دین محمد لم یستقم الا بقتلی، اگر دین محمد میرے قتل کے بغیر باقی نہیں رہ سکتا فیا سیوف خزینی، اگر دین محمد میرے قتل کے بغیر باقی نہیں رہ سکتا تو او تلواروں حسین کی گردن حاضر ہے، او نیزو حسین کا سینہ حاضر ہے، او تیرو حسین کی پیشانی حاضر ہے. مولا ہم بھی یہی کہتے ہیں اگر یہ عزاداری ہمارے قتل کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتی ہم کہتے ہیں عزاداریاں ان مذموم حرکتوں سے بند نہیں ہونے والی، اس لیے کہ کربلا آزادانہ راستہ ہے، آگاہانہ راستہ ہے. ہم عزاداری میں آئے جانتے تھے عزاداری میں کیا ہو سکتا ہے، یہ لوگ جو آئے یہ جانتے تھے عزاداری میں کیا ہو سکتا ہے. عزیزان ہرگز ان خبروں سے متاثر ہو کر ایسا نہ ہو کہ مجالس کی تعداد کم ہونا شروع ہو جائے، اگر یوں ہوا تو بی بی پھر کوفہ والا خطاب ہمیں سنائے گی، لیکن اگر ایسے ہوا کہ جب دیکھ رہے ہیں کہ ان کو بموں سے اڑایا جا رہا ہے، ان کے اوپر حملے کیے جا رہے ہیں، لیکن یہ شہیدوں کے جنازے میں چند گنا ہو جاتے ہیں، یہ مجلسے اور زیادہ بھرپور طریقے سے برپا کرتے ہیں، تو پھر آپ کا شمار سید الشہداء کے ساتھیوں اور اصحاب میں ہوگا جن پر سید الشہداء نے فخر کیا تھا کہ مرحبا خدا نے مجھے ایسے اصحاب دیے ہیں جو کسی کو بھی عطا نہیں. آپ وہی ہو، آپ وہی ہو جن پر حسین فخر کرتے ہیں. یہ کبھی بھی سیکیورٹی پرابلم بنا کر مجلس کو نہ محدود کریں، یہ بانیان مجالس کا بھی فریضہ ہے، شرکاء مجالس کا بھی فریضہ ہے، یہ خطبہ مجالس کا بھی فریضہ ہے. ہم انتظامیہ کے شکر گزار ہیں کہ وہ تعاون کرتے ہیں ہمارے ساتھ، سیکورٹی مسائل میں تعاون کرتے ہیں مجالس محفوظ طریقے سے برپا ہونے کی، لیکن ہم ان سے بھی یہ عرض کرتے ہیں کہ ایسی سیکورٹی ہمیں نہیں چاہیے کہ جس سے عزاداری محدود ہو جائے. اگر انتظامیہ جو زحمتیں کر رہی ہیں ہم شکر گزار ہیں ان کے، پولیس کے شکر گزار ہیں اور دیگر جتنی تنظیمیں یا جتنے شعبے ہمیں سیکورٹی فراہم کرنے میں مشغول ہیں ہم تہ دل سے شکر گزار ہیں ان کے، لیکن یہ سیکورٹی ہمیں کس قیمت پہ چاہیے؟ یہ سیکورٹی اس قیمت پہ چاہیے کہ آپ شہر کے امن کو بحال رکھو. عزاداروں کو خدا نے اتنی توفیق دی ہوئی ہے کہ یہ عزاداری بھی بچا سکتے ہیں، یہ عزادار بھی بچا سکتے ہیں. اگر زندہ رہ کر بچا سکے تو زندہ رہ کر بچائیں گے، لیکن اگر ضرورت پڑی تو لاشیں کٹا کے بھی عزاداری کو بچا لیں گے. لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک.
रास्ता, ये रास्ता वही रास्ता है जिसको तय करके, जिसको तय करके आगाहाना तय करके हमारे रहबर अजीम ने, खुमैनी कबीर ने यजीदियत की बसात उल्टी, जिसने यजीद जमाना को ललकारा, किस कीमत पर ललकारा, लाखों शहीद करवा दिए, लाखों के हाथों बाजू कटवा दिए, क्या साबित करने के लिए, ये कहने के लिए कि हम करबला के पैरोकार हैं, हम आशूरा के पैरोकार हैं। और अगर यकीन नहीं आता तो लुबनान का रुख कर लो, लुबनान के अंदर अजादारान सैयद शुहदा हैं, जान बरकफ हिजबुल्ला के मुजाहिद आज इसराइल के मुकाबले में डट कर उनको भी यही कह रहे हैं कि हम अपनी जान पर खेल कर भी तशय्यों को बचाने का ढंग जानते हैं। शुहदा ने मदीने से चलते ही लोगों को बता दिया कि किस राह पे कदम रख रहे हो, किस राह पे कदम रख रहे हो। इकबाल ने खूब तर्जुमानी की राय सैयद शुहदा की कि ये रास्ता खंजरों का रास्ता है, तलवारों का रास्ता है, नेजों का रास्ता है, गर्दने कटाने का रास्ता है। होशियार होके आना, तैयार होके आना, आगाहाना आना। जब घरों से चलो तो बताकर ओ हम आजादारी सैयद शुहदा में आ रहे हैं। जो लोग अमन अमान के बहाने से, कि अमन होना चाहिए, सब चाहते हैं अमन होना चाहिए, लेकिन आजादारी कुर्बान करके अमन नहीं चाहते। हम अमन चाहते हैं ताकि अमन की फजा में अजा कर सकें, हम अमन चाहते हैं ताकि ये सिलसिला बरकरार रहे और बाकी रहे और जारी रहे। हम उस जमाने में जिंदा रहना नहीं चाहते कि जिसमें जिक्र हुसैन पे पाबंदी हो और हम घरों में बैठे हों। तवज्जो फरमाइए, सैयद शुहदा को कुछ बातें बहुत बुरी लगती हैं, कुछ कलाम से नफरत है हुसैन को, औलाद हुसैन को, असहाब हुसैन को, जद हुसैन को, अब हुसैन को और खुसूसन उम्मे हुसैन को। ये जहन में रहे, कुछ अफकार सैयद शुहदा को बहुत नापसंद है, अगरचे वो अफकार बहुत बड़े बड़ों ने ही अपना लिए हो। कुछ किरदार हुसैन के नापसंदीदा किरदार हैं, अगरचे वो बहुत बड़े बड़ों ने ही किरदार अपना लिए हो। जितना बड़ा हो, जिसने भी वो किरदार अपनाया जो हुसैन का नापसंदीदा किरदार है, जिस किरदार से हुसैन को नफरत है, जिस बात से हुसैन को नफरत है, कितना ही बड़ा क्यों ना हो, हम इन बड़ों को सलाम कर सकते हैं, छोड़ सकते हैं,
لیکن کبھی بھی حسین ابن علی کا راستہ نہیں چھوڑ سکتے. بہت بڑے بڑے لوگ آئے امام علیہ السلام کے پاس آئے, ایسی باتیں کی جو سید الشہداء کے لیے بہت ناگوار تھی, جن کو سن کر سید الشہداء نے شدید نفرت کا اظہار کیا. تین بڑی شخصیتیں مکہ میں مل کر آئیں اور الگ الگ بھی آئیں سید الشہداء کے پاس, اور انہوں نے آ کر سید الشہداء سے کیا کہا؟ ثم اقبل, میں یہ روایت آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں, ایک ابن عباس آئے, ابن عمر آئے, ابن زبیر, تین بڑی شخصیات اس زمانے کی. یہ وہ شخصیات تھیں جنہیں یزید کے باپ نے لکھ کے دیا تھا کہ ان سے ہوشیار رہنا, یہ خطرناک ثابت ہو سکتی ہیں یہ شخصیات تیرے لیے. اور ایک ابو عبداللہ علیہ السلام, یعنی سید الشہداء کا ذکر کیا کہ ان سے ہوشیار رہنا. آپ توجہ کروائیں, جن سے دشمن ڈر رہا تھا, جن سے طاغوت ڈر رہا تھا کہ ان شخصیات سے ہوشیار رہنا, ان شخصیات کا تفکر سوچیں جو بہت بڑی شخصیات تھیں ہر لحاظ سے, اور سید الشہداء کا راستہ تلاش کریں. کبھی بھی بزرگوں کے اس کردار کے جاسے میں نہ آنا جو انہوں نے کربلا سے ہٹ کر اپنا لیا ہے. کبھی بھی وہ بزرگ جو خاموش بیٹھے ہیں وہ ہمارے لیے نمونہ نہیں بن سکتے جو سیرت کربلا کو چھوڑ جائیں, چونکہ سید الشہداء کو ایسے افکار سے بھی نفرت ہے, ایسے افراد سے بھی نفرت ہے, ایسے کردار سے بھی نفرت ہے. آئے امام علیہ السلام کے پاس, انہوں نے آ کر خطرات بیان کیے کہ یہ خطرات آپ کو درپیش ہے, اس لیے آپ وقتی طور پر یزید کی بیعت کر لیں, سمجھوتا کر لیں, خاموش ہو جائیں, کہیں چھپ جائیں. یہ چند تجاویز تھی جو انہوں نے ترتیب کے ساتھ پیش کی. فقال ابن عباس جعلت فداك يا ابن بنت رسول الله كأنك تريدني الى نفسك وتريد مني ان انصرك. ابن عباس کہہ رہے ہیں کہ اے فرزند دختر رسول خدا, اے رسول خدا کی بیٹی کے فرزند, گویا آپ چاہتے ہیں کہ میں آپ کے ساتھ چلوں کربلا کی طرف. واللہ لا الہ الذی واللہ الذی لا الہ الا ہو ان لو ضربت بین یدیک بسیفی ھذا حتی انخلع جمیعا من کفی لما کنت ممن اوفا من حق کا اشر الاشیر. کہ اگر میں آپ کے سامنے کٹ بھی جاؤں تلوار سے, پھر بھی میں نے آپ کے حق کا اشر اشیر بھی ادا نہیں کیا. وہا انا بین یدیک مرنی بامرک, مجھے آپ حکم کریں میں نے کیا کرنا ہے. فقال ابن عمر مہلا زرنا من ھذا یا ابن عباس, دوسری شخصیت بولی کہ ابن عباس رکو, میں کوئی اور بات کرنا چاہتا ہوں. ثم اقبل ابن عمر على الحسین, پھر یہ دوسری بڑی شخصیت آئی, انہوں نے آ کر سید الشہداء سے ملاقات کی اور کہا. فقال یا ابا عبداللہ مہلا اما عزمت علی, اے حسین جس چیز کا ارادہ کر لیا ہے رک جائیے, ٹھہر جائیے. ورجا من ہنا الى المدینہ, یہی سے لوٹ کر, مکہ سے لوٹ کر مدینہ چلے جاؤ. ودخل فی صلح القوم, قوم کے ساتھ, دشمن کے ساتھ صلح کر لو, معاہدہ کر لو. ولا تغب عن وطنک وحرم جدک رسول اللہ, اور ہرگز اپنے وطن سے دور مت ہو, اپنے جد کے شہر سے دوری مت اختیار کرو. ولا تجعل لهؤلاء الذين لا خلاق لهم على نفسك حجتا وسبیلا. توجہ فرمائیں, کچھ باتیں سید الشہداء کو بہت ناگوار ہیں, وہ باتیں سن لے کیا ہیں. فرمایا کہ بہانہ نہ دو اے حسین اپنے ان اعمال سے اور اپنے ان کاموں سے اور اپنی اس حرکت سے اور اپنی ان باتوں سے, بنو امیہ کو بہانہ نہ دو, تیش نہ دلاؤ انہیں, چونکہ آپ کے ان کاموں سے وہ اور زیادہ تیش میں آ جائیں گے, بہانہ مل جائے گا انہیں آپ کے اوپر حملہ کرنے کا. آپ کوئی بہانہ یزیدیوں کو نہ دیں, لہذا یہیں سے مدینے لوٹ جائیں اور اپنا ارادہ ترک کر دیں.
کچھ لوگ ہیں نا جو یہ کہتے ہیں جی یہ کام نہ کرو کیوں نہ کرو, اس سے ان کو بہانہ مل جاتا ہے. حزب اللہ کی جنگ میں سب سے بڑا اعتراض حزب اللہ پر یہی کیا گیا کہ حزب اللہ نے کیوں ان کا سپاہی پکڑ لیا, ایک سپاہی انہوں نے پکڑ لیا تھا نا حزب اللہ نے, جس کی وجہ سے جنگ شروع ہوئی. سب نے یہ کہا کہ خوب حزب اللہ نے تیش دلایا اسرائیل کو, کیا ضرورت تھی, کیا وجہ تھی اسرائیل کو تیش دلانے کی. آج ایک بہادر شجاع, بعض عزیزوں نے لکھ کر بھی دیا, کہتے ہیں کہ آپ ایران کی باتیں اتنی کرتے ہیں کہ شاید لوگ سمجھتے ہیں آپ ایران کے مبلغ ہیں. آغا جان ہم خاک ایران سے کوئی سروکار نہیں ہے, ہمیں ایران کے تیل سے کوئی سروکار نہیں ہے, ہمیں ایران کے دولت سے کوئی سروکار نہیں ہے, ہمیں ایران کے وزیروں سے کوئی سروکار نہیں ہے, ہمیں ایران کے مال و ثروت سے کوئی سروکار نہیں ہے. لیکن ایران تشیع کا مرکز ہے, ایران میں چند چیزیں ایسی ہیں جو ایرانیوں کی نہیں ہیں, وہ سب کی ہیں, وہ میری بھی ہیں, وہ آپ کی بھی ہیں. ایران کی سرزمین پر میرے امام حسن امام رضا علیہ السلام موجود ہیں, تو کیا ایران سے نفرت کی وجہ سے امام رضا کو چھوڑ دو گے؟ آیا حضرت معصومہ کو چھوڑ دو گے؟ آیا انقلاب اسلامی کو چھوڑ دو گے؟ انقلاب اسلامی ہے, ایرانی نہیں ہے. خمینی پوری دنیا کے مستضعفین کا راہبر ہے, ایرانیوں کا راہبر نہیں ہے. ولی فقی تمام مسلمین کا ولی فقی ہے, صرف ایرانیوں کا ولی فقی نہیں ہے. آپ نے دیکھ بھی لیا کہ آج وہ وقت آ رہا ہے قریب, آج وہ وقت قریب آ رہا ہے کہ ایرانیوں کو آہستہ آہستہ شیطان اکسا رہا ہے کہ ولی فقی کے خلاف اور انقلاب کے خلاف قیام کریں. خدا نہ کرے وہ دن آئے کہ یہ اپنی سازشوں میں کامیاب ہو جائیں اور ایران کے اندر نظام ولایت فقی کو کوئی گزند پہنچے. لیکن خدا نے چاہا اگر اور دشمنوں اگر کامیاب ہو گئے تو وہ دن آ جائے گا کہ جب آپ اٹھ کر جا کر ایران کے اندر انقلاب کی حمایت کریں گے. ملامتوں سے نہ ڈریں, ملامتوں سے نہ ڈریں. ملامتیں کرتے ہیں فلاں کے ایجنٹ ہیں, وہ بغیر ملامتوں سے ڈرے تو ایک دن اپنا دین بھی چھوڑنا پڑے گا آپ کو, ایک دن اپنا دین ترک کرنا پڑے گا آپ کو. کل بھی ایران تھا, آج بھی ایران ہے. کل کا ایران, اس کے اندر یزیدی حکومت موجود تھی لیکن آج علوی حکومت موجود ہے. ایک اعتراض جو ایرانی پریزیڈنٹ پر کیا جاتا ہے, کیا کیا جاتا ہے کہ یہ انسان سمجھدار نہیں ہے. بعض ایسے چڑیاں ممولے جو باز کے بارے میں اظہار نظر کرتے ہیں, جب چڑیاں عقاب کے بارے میں اظہار نظر کریں, جب ممولے باز کے بارے میں اظہار نظر کریں تو چڑیوں والے ہی کریں گے, ممولوں والے ہی کریں گے. اقبال اسی لیے کہتے تھے کہ کبھی بھی چڑیوں کو باز کے حالات نہ بتانا, کبھی بھی ممولوں کو عقاب کے حالات نہ بتانا, ورنہ چڑیاں اپنی چہچہ میں ہی عقاب کے بارے میں ممکن ہے غلط بیانات دینا شروع کر دیں. کیا کہتے ہیں آج ان کے بارے میں کہ یہ پریزیڈنٹ عقل مند نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ اس لیے کہ یہ جان بوجھ کر اس نے ساری دنیا کو اپنا دشمن بنا لیا ہے, امریکہ کو اپنا دشمن بنا لیا, یورپ کو اپنا دشمن بنا لیا, عربوں کو اپنا دشمن بنا لیا. کہتے ہیں سب کو اپنا دشمن بناتا ہے, پھر صحیح راستہ کیا ہے؟ صحیح راستہ یہ ہے کہ سب کے ساتھ بنا. اس وقت ایران کے اندر بھی موجود ہیں لوگ جو ان پر یہ اعتراض کرتے ہیں, ایران کے باہر بھی ایسے ممولے موجود ہیں جو یہ باتیں کرتے ہیں. لیکن وہ شخص اس کا کہنا کیا ہے, اس کا مسلک کون سا ہے, اس نے یہ سیکھا کہاں سے ہے,
یہ مشورے بہت سارے دیتے تھے. سید الشہداء کو کیا کہہ رہے ہیں یہ بڑی شخصیت کہ اے حسین بنو امیہ کو بہانہ نہ دو, انہیں اپنے خلاف اکساؤ نہیں, بنو امیہ کو موقع نہ دو, موقع نہ دو ان کو. پھر کیا کرو, چھپ کر جاؤ, گھر میں چلے جاؤ, مدینے لوٹ جاؤ, کہیں چھپ جاؤ, کہیں عبادت میں مشغول ہو جاؤ, اپنے کام سے کام رکھو, آپ کو ان سے کیا سروکار ہے, چھپ جاؤ کہیں. وَلَا تَجْعَلْ لِهَا الَّذِينَ لَا خَلَاقَ لَهُمْ عَلَىٰ نَفْسِكَ حُجَّةً وَسَبِيلًا. موقع نہ دو, اپنے اوپر اتمام حجت نہ کرو, خود جان بوجھ کر یعنی اپنے قتل کے سامان اپنے ہاتھ سے اسباب فراہم نہ کرو. وَإِنْ أَحْبَبْتَ أَنْ لَا تُبَايِعَ فَأَنْتَ مَتْرُوكٌ حَتَّى تَرَى بِرَأْيِكَ. اگر بیعت نہیں بھی کرنا چاہتے تو بھی یہ سلسلہ چھوڑ دیں, یہ راہ چھوڑ دیں, یہ گفتگو چھوڑ دیں. فَإِنَّ يَزِيدَ ابْنَ مُعَاوِيَةَ عَسَى أَنْ لَا يَعِيشَ إِلَّا قَلِيلًا. صبر کرو, یزید کی عمر کتنی ہے, تھوڑے عرصے بعد خود ہی مر جائے گا. حسین ابن علی کو کیا کہہ رہے ہیں کہ یزید کے حکومت میں چپ ہو جاؤ اور انتظار کرو اس کے مرنے کا. کہ فَإِنَّ يَزِيدَ ابْنَ مُعَاوِيَةَ عَسَى أَنْ لَا يَعِيشَ إِلَّا قَلِيلًا فَيَكْفِيكَ اللَّهُ أَمْرَهُ. بس یزید کی موت کے انتظار میں چپ کر کے گھر میں مدینے میں بیٹھے رہو. یہ باتیں انہوں نے کی. ایک, یزید کو بہانہ نہ دو, بنو امیہ کو بہانہ نہ دو, ان کو تیش نہ دو, ان کو موقع فراہم نہ کرو کہ آپ پر چڑھائی کر دیں. دوم, یزید کے مرنے تک آپ چپ کر کے گھر میں بیٹھو, اس کی موت کا انتظار کرو. جب یہ کلام ان شخصیات کا ختم ہوا, یہ معمولی شخصیات نہیں تھی, یہ صفحے اول کی شخصیات تھی اس زمانے میں, علمی طور پر بھی اجتماعی طور پر بھی. سید الشہداء نے فقال الحسین, سید الشہداء نے سنی ساری باتیں حوصلے سے سن کر پھر کیا فرمایا, افن لہذا الکلام, تف ہو ان باتوں کے اوپر, تف ہو اس فکر کے اوپر, تف ہو اس کردار کے اوپر, تف ہو ان تجاویز کے اوپر, تف ہو ان افکار و کردار کے اوپر اور ان افراد کے اوپر. ابدا ما دامت السماوات والارض, جب تک کائنات باقی ہے ان افکار اور اس کردار پر تف ہو. میں کیا کر رہا ہوں, تم مجھے آ کر کیا کہنا چاہتے ہو؟ عزیزان سمجھ کے رکھنا, ہم عزادار ہیں, خطیب مجلس کو معلوم ہونا چاہیے اس کا کردار, اس کی فکر ایسی نہ ہو کہ حسین ابن علی کو نفرت ہو اس فکر سے. مجلس حسین میں ایسے افکار بیان نہ ہو, ایسے کردار پیش نہ ہو جن کرداروں سے حسین ابن علی کو نفرت ہے. وہ لوگ مجلس میں نہ آئیں جن کے افکار ایسے ہیں جن افکار سے حسین ابن علی کو نفرت ہے. وہ لوگ بانی مجلس نہ بنیں جن کے افکار ایسے ہیں جن افکار سے حسین ابن علی کو نفرت ہے. حسین ابن علی کا راستہ دلیروں کا راستہ ہے, شجاعوں کا راستہ ہے, غیوروں کا راستہ ہے, ان کا راستہ ہے جو جان بر قف ہوں. اف لحاظ الکلام ابدا ما دامت السماوات والارض, جب تک زمین و آسمان قائم ہیں اس قسم کے کلام اور اس قسم کے افکار پر لعنت و تف ہو. اسألک باللہ یا عبداللہ, اے عبداللہ, اے بندہ خدا, میں تجھ سے پوچھتا ہوں. سید الشہداء نے غضب میں کہا, میں تجھ سے پوچھتا ہوں. انا عندک علی خطا من امر ھذا, کیا تیرے نزدیک میں غلط کام کر رہا ہوں, تیرے نزدیک میں نے غلط راستہ اپنا لیا ہے, تو یہ سمجھتا ہے کہ میں اشتباہ کر رہا ہوں. فَإِن كُنْتَ عِنْدَكَ عَلَىٰ خَطَائِن, فَإِن كُنْتُ عِنْدَكَ عَلَىٰ خَطَائِن, اگر تیری رائے میں میں غلطی پر جا رہا ہوں, فَرُدَّنِي, تو بول, بول کر کھل کے کہ اے حسین آپ غلط کر رہے ہیں. فَإِنِّي أَخْذَعُ وَأَسْمَعُ وَأُطِيعُ, میں سننے کے لیے تیار ہوں, میں ماننے کے لیے تیار ہوں. آ ادھر کھل کے بات کر مجھ سے, مجھے سمجھا, مجھے بتا کہ میرا راستہ غلط ہے. کیا کہا؟ فقال ابن عمر اللہم لا, خدا کی قسم نہ آپ غلطی پر نہیں. آپ کہتے ٹھیک ہیں, بات آپ کی ٹھیک ہے, فکر آپ کی ٹھیک ہے, راہ آپ کا ٹھیک ہے, سب ٹھیک ہے, لیکن ولم یکن اللہ تعالی یجعل ابن بنت رسولہ علی خطائن, کہا میں کیسے کہہ سکتا ہوں کہ نبی کی بیٹی کا فرزند غلط راستے پر جا رہا ہے, یہ میں کیسے جرت کر کے کہہ سکتا ہوں.
وَلَيْسَ مِثْلُكَ مِنْ طَهَارَتِهِ وَصَفْوَتِهِ مِنَ الرَّسُولِ عَلَى مِثْلِ يَزِيد بْنِ مُعَاوِيَةَ بِاسْمِ الْخِلَافَةِ. آپ جیسا پاک و پاکیزہ انسان دنیا میں روح زمین پر کہاں ہے؟ یہ مانا کہ آپ ٹھیک بھی ہیں, آپ پاکیزہ بھی ہیں, آپ درست راہ پر بھی ہیں, آپ فیصلہ بھی درست کیا ہے, لیکن پھر بھی میں یہ کہتا ہوں چپ ہو جاؤ, حالات خراب نہ کرو, ان کو موقع نہ دو, ان کو بہانے نہ دو, اور انتظار کرو. وہ خود ہی مر جائے گا, وہ خود ہی مر جائے گا. ہم بھی بیٹھ کر جیسے ہمیں کہا جاتا ہے خود انتظار کرو, دہشت گرد خود ہی مر جائیں گے. چونکہ امریکہ آ گیا نا, دہشت گردی کے خلاف جنگ شروع کر دی ہے, پاکستانی ایجنسیوں اور فوج بھی اس کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں, بس ان قریب دہشت گرد ختم ہونے والے ہیں. عزیزان, کبھی بھی جب بڑے دہشت گرد میدان میں آ کر چھوٹے دہشت گردوں پر حملے کریں تو کبھی بھی امید نہ باندھو کہ دہشت گردی ختم ہو جائے گی. یہ بڑے دہشت گرد لائے ہیں, یہ لائے بلیک واٹر کو آپ کے ملک میں تاکہ یہ داڑیوں والوں کو ختم کر کے اب کلین شے بڑے بڑے مسل والے دہشت گرد آپ کے روڈوں پر گھومیں, جو آپ کی ناموس پر رحم نہ کریں, جو آپ کے اسلام پر رحم نہ کریں, آپ کے مقدسات پر رحم نہ کریں, آپ کے ملک پر رحم نہ کریں. یہ بلیک واٹر کو لانے کے لیے اگر پہلے ٹولے کو راستے سے ہٹا کر دوسرے دہشت گردوں کو لانا چاہتے ہیں تو یہ حماقت ہے یہ سوچنا کہ دہشت گردی ختم ہونے والی ہے. یہ افکار ناپسندیدہ افکار ہیں سید الشہداء کے نزدیک. خواہ کوئی امامے والا یہ کہے, کوئی بزرگ یہ کہے, کوئی خطیب و ذاکر یہ کہے, کوئی اور انٹلیکچل یہ کہے, کوئی پڑھا لکھا کہے, کوئی ان پڑھ کہے, جو بھی یہ افکار رکھتا ہو, امام فرماتے ہیں میری نفرت ہے تف ہو ان باتوں پر, تف ہو ان کلام پر جو سید الشہداء کو راستے سے ہٹانے کے لیے ہیں, جو عزاداروں کو راستے سے ہٹانے کے لیے ہیں, جو ان جوانوں کو حسین کی راہ سے برگلانے کے لیے ہیں, تو وہ ان افکار پر. عزیزان, کربلا کا راستہ آسانی سے رقم نہیں ہوا, یہ عزاداری کا سلسلہ آسانی سے قائم نہیں ہوا. اس کو فقط خوف و دہشت میں آ کر گھر میں چپ بیٹھنا یہ جائز نہیں ہے. پتہ ہے اس پہ کتنا سرمایہ لگا زہرا کا؟ اندازہ کر سکتے ہیں کتنا سرمایہ لگا؟ جب یزید نے سید ساجدین سے کہا یہ اے سجاد, آپ کا کربلا میں بہت نقصان ہوا, مجھے تفصیل بتاؤ, میں تلافی کرنا چاہتا ہوں. سید ساجدین نے فرمایا ملعون, تجھے معلوم ہے میرا کتنا نقصان ہوا کربلا میں؟ تجھے معلوم ہے میرا کتنا نقصان ہوا؟ عزیزان گرامی, اگر کچھ بھی نہ لٹتا, کچھ بھی نہ خرچ ہوتا, فقط وہ ایک چادر جو کربلا میں اتاری گئی, اگر وہی سرمایہ لگا ہوتا تو بھی کائنات کا سرمایہ لگا کر بھی تلافی نہیں کی جا سکتی. سید الشہداء جب عاشور کے دن اپنا سارا سرمایہ راہ خدا میں پیش کر سکے, اپنے ہاتھوں سے اپنے بچوں کو, اپنے پھولوں کو سجا کر جب مقتل میں جاتے اور پھر مرجائی ہوئی پتیوں کو, کٹی ہوئی مسلی ہوئی پتیوں کو اٹھا کر لے آتے خیموں میں, گنج شہداء میں رکھتے, ایک دفعہ سید الشہداء نے دیکھا اب کوئی بھی باقی نہیں ہے. خیمے میں آئے دیکھا ایک مجاہد 6 ماہ کا باقی ہے. جناب رباب سے پوچھا میرے اصغر کا کیا حال ہے؟ بی بی فرماتی ہیں بچے کا گلا خشک ہے, ہونٹ خشک ہیں, پہلے زبان نکال کے ہونٹوں پہ پھیرتا تھا, اب یہ بھی نہیں کر سکتا. سید الشہداء نے بچے کو لیا, بی بی پوچھتی ہیں کہاں لے کے جا رہے ہیں؟ فرمایا پیاس بجھانے کے لیے. جب سید الشہداء خیمے سے نکلے, جناب رباب اٹھی خیمے کے ستون کی ٹیک لے کر کھڑی ہو گئی, دیکھتی رہی بچے کی پیاس کیسے بجھتی ہے. سید الشہداء جب اصغر کو لے کر میدان میں گئے, ان لعینوں کو خطاب کر کے فرمایا لعینوں, اگر تجھے دشمنی ہو, تمہیں دشمنی ہوگی تو مجھ سے ہوگی, یہ تو 6 ماہ کا بچہ ہے, اس کی ماں کا دودھ نہیں ہے, اس نے پانی نہیں پیا ہے, گلا اس کا خشک ہے, اس نے کیا قصور کیا ہے تمہارا؟ جب اس لشکر نے یہ بات سنی, دیکھا یہ منظر, ایک دوسرے سے
چمگویاں کرنے لگے کہ اتنا بھی ظلم نہیں ہونا چاہیے. ہم نے صبح سے ابھی تک جتنے جوان تھے سارے مار دیے, لیکن یہ تو 6 ماہ کا بچہ ہے, یہ تو چلنے کے بھی قابل نہیں ہے. جب عمر سعد نے اپنے لشکر کے اندر یہ کھلبلی دیکھی, دوڑتا ہوا حرملہ کے پاس گیا اور جا کر کہنے لگا, حرملہ تو بڑا ماہر تیر انداز ہے, تیرا نشانہ خطا نہیں جاتا, اب تیری تیر اندازی کے مظاہرے کا وقت آ گیا ہے. کہنے لگا, حسین پر آخری حملہ کرنا ہے, وقت آخر آ پہنچا ہے. عمر سعد نے کہا, نہ ابھی آخری حملے کا وقت نہیں آیا. کہنے لگا, آیا حسین کی مدد کو کوئی تازہ دم فوج آ گئی ہے؟ عمر سعد نے کہا, نہ کوئی تازہ دم فوج بھی نہیں ہے, پھر کس پر حملہ کروں, کس پر تیر چلاؤں؟ عمر سعد نے کہا, ذرا حسین کے ہاتھوں پہ غور سے دیکھ. حرملہ دیکھ کر اس کے منہ کے اوپر نگاہ کر کے کہتا ہے, لعین, حسین کے ہاتھوں پر تو ایک چھوٹا سا بچہ ہے, ایک شیر خوار بچہ ہے, کیا تو یہ چاہتا ہے میں اس پر تیر چلا دوں؟ عمر سعد نے کہا, ہاں اس پر تیر چلا دے, اس کا گناہ کیا ہے, اس کا قصور کیا ہے؟ کہنے لگا, اگر تھوڑی دیر کے لیے یہ بچہ اسی طرح کھڑا رہا, یہ منظر قائم رہا, میری فوج میں بغاوت ہو جائے گی, اصغر میرے لشکر کو شکست دے دے گا, جلدی کر تیر چڑھا. اس لعین نے کمان میں تیر چڑھایا, لے کر اصغر کے گلے کا نشانہ لیا, نشانہ لیتے ہی دوبارہ کمان کو زمین پر رکھ دیا. عمر سعد کہنے لگا, تو بڑا ماہر تیر انداز تھا, آج تیرا ہاتھ کیوں لرز گیا, تیرا نشانہ کیوں خطا چلا گیا؟ کہنے لگا, جو منظر میں دیکھتا ہوں, اگر مجھ سے بھی بڑا شقی انسان ہوتا, کوئی پتھر دل والا بھی ہوتا, تو اس منظر کو دیکھ کر تیر نہ چلاتا. کہنے لگا, کیا منظر دیکھتا ہے؟ کہا, میں در خیمہ پہ خاتون دیکھتا ہوں, مجھے لگتا ہے اس شیرخوار کی ماں ہے, اور وہ کھڑی ہوئی مجھے کہہ رہی ہے, فرمانا ذرا دیکھ کے تیر چلانا, ذرا دیکھ اپنے تیر کا اندازہ, دیکھ میرے اصغر کا گلو, دیکھ یہ نندا سا خشک گلا, یہ تیروں کے لیے نہیں پالا تھا, یہ تیروں کے قابل نہیں تھا. عمر سعد کہتا ہے, جلدی کر تیر چڑھا, جلدی کر تیر چلا, ورنہ میرے لشکر میں بغاوت ہو جائے گی. اس لعین نے تیر اٹھایا, کمان پہ چڑھا کر جب تیر چھوڑا اصغر کے گلے پر, تو عزیزوں کیا منظر پیش آیا, دشمن کی فوج میں موجود راوی کہتا ہے کہ ہم نے ایک بڑا قیامت کا منظر دیکھا. حسین کے ہاتھوں پر کیا منظر تھا؟ کہا, ہم نے دیکھا کہ بچہ اس طرح حسین کے ہاتھوں پہ تڑپا جس طرح مچھلی پانی سے باہر آ کر تڑپتی ہے. عزیزوں آپ کو معلوم ہے کہ مچھلی کیسے تڑپتی ہے, جب پانی سے باہر مچھلی کو پھینکا جائے تو ایک دفعہ اپنا بدن اٹھا کر, جسم اٹھا کر دوبارہ زمین پہ آتی ہے. یعنی حسین کے ہاتھوں پر ایک دفعہ بچہ اٹھا, اٹھ کر حسین کے ہاتھوں پہ آیا, لیکن اس کے بعد بچے نے حرکت نہیں کی, بس منہ ہلانے لگا, آہستہ آہستہ منہ ہلانے لگا. سید الشہداء بچے کے منہ کو دیکھتے ہیں, کبھی آسمان کو دیکھتے ہیں, اور ایک دفعہ آواز آئی, انا للہ و انا الیہ راجعون. بچے کو وہیں پر دفن کر دیا کہ اگر خیمے میں لے کر گیا رباب مر جائے گی. جب سید الشہداء خون آلود ہاتھوں کے ساتھ, خون آلود آستینوں کے ساتھ خیمے کی طرف جاتے ہیں, رباب نے نہیں پوچھا میرا بچہ کہاں گیا, فقط خیمے کا ستون چھوڑ کر دھوپ پر آ کر بیٹھ گئی. مولا نے فرمایا, رباب آؤ خیمے کے اندر آ لو. کہنے لگی, نہ مولا, اب اصغر کے بعد کبھی رباب سائل نہیں. ماتم حسین